السلام علیکم، کہتا ہوں سچ کے ساتھ، میں ہوں عامر اسحاق صحبتی۔ گزشتہ کئی دنوں سے کراچی کا موسم بڑا خوبصورت ہے، بادل گرج رہے ہیں، بارش ہو رہی ہے، اور بارش ہونے کی وجہ سے جب بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے، اور جب زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے۔ یہ ایک بڑا مشہور قول بن گیا ہے۔ اب کراچی میں جب بھی آپ نکلتے ہیں تو بارش ہونے کے بعد یہ باران رحمت باران زحمت بن جاتا ہے، ہر جگہ پانی کھڑا ہو جاتا ہے اور کچرا اس پانی سے بیماریاں پیدا کرتا ہے۔ تو میرا ایک بڑا چھوٹا سا پیغام ہے ان لوگوں کے لیے جو سنتے ہیں، جو کراچی کے ارباب حل و عقد ہیں، جو کراچی کے مسائل حل کرنے والے ہیں۔ جب بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے، اس پانی کو صاف کرنا چاہیے، جب کچرا ہوتا ہے تو اس کو اٹھانا چاہیے۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے۔ کہتا ہوں سچ۔